ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح الف لام میم ہدایت مانگی نا ہے بندے ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ ہے وہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں ہے شک اس اعتبار سے بھی نہیں ہے کہ جو پچھلی کتابیں تھیں تورات تھی انجیل تھی صحائف تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے دیگر ان میں سب میں یہ پیشن گوئی موجود تھی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں اور آپ ایک ایسا کلام لے کر کے آئیں گے باب استثناء جو ہے تورات کا اس میں آج بھی وہ آیات موجود ہیں جس میں فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ میں تیری مانند تیرے بھائیوں میں سے ایک رسول اٹھاؤں گا جس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا اور جب وہ آ جائے تو جو اس کی پیروی کریں گے ان کو نجات ملے گی وہ ہوں گے کامیاب ہونے والے سورہ اعراف میں انشاءاللہ ہم اسے تفصیل سے پڑھیں گے وہاں یہ ساری آیات موجود ہیں تو گویا اس کا یہ جواب ہے کہ یہ وہ جس کی کتاب الہی میں پیشن گوئیاں پہلے کی گئی تھیں یہ وہ کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں یہ وہی کتاب ہے جس کی پیشن گوئی کی گئی تھی تو یہاں سے اب آغاز ہو رہا ہے پہلے سپارے کا سورہ فاتحہ جو ہے عام طور پر آپ دیکھیں گے اگرچہ سپارے میں لکھی ہوتی ہے لیکن سپارے کا آغاز جو ہے وہ الف لام میم سے ہوتا ہے سپارے کا نام بھی ہے الف لام میم پہلا سپارہ اور یہ حروف مقطعات ہیں یہ علیحدہ علیحدہ پڑھے جاتے ہیں الف علیحدہ لام علیحدہ میم علیحدہ اور قرآن مجید میں نوٹ کر لیجئے کہ 29 سورتیں وہ ہیں جن کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے اور اگر ہم گنتی کریں تو عربی زبان کے جو حروف تہجی ہیں وہ یا 28 ہیں یا 29 ہیں اگر حمزہ اور الف کو دو علیحدہ علیحدہ گنیں گے تو 29 ہو جائیں گے اور حمزہ اور الف کو اگر ہمیں ایک ہی گنیں تو پھر 28 رہ جائیں ان میں سے 14 الفاظ جو ہیں وہ حروف مقطعات کے طور پر استعمال ہوئے 14 نہیں ہوئے اور اگر انہیں تین حصے میں تقسیم کریں پہلے 10 دوسرے 10 اور پھر تیسرا حصہ تقریباً برابر برابر تو پہلے حصے میں سے صرف دو ہیں الف با تا سا جیم ہا خا اس میں سے صرف الف آیا اور ہا آیا دوسرے حصے میں سے آپ دیکھیں گے کہ نقطے والے حرف نہیں آئے را آیا زا نہیں آیا سین آیا شین نہیں آیا سواد آیا زواد نہیں آیا تا آئی زا نہیں آیا اسی طرح عین ہے غین نہیں ہے لیکن آخری حصے میں سے اکثر الفاظ آ گئے اس میں سے آپ دیکھیں کہ فا نہیں ہے قاف ہے کاف ہے لام ہے میم ہے نون ہے ہا ہے یا ہے صرف دو چھوڑ دیجئے باقی سب آ گئے تو یہ 29 میں سے 14 الفاظ یا 28 میں سے 14 الفاظ جو ہیں وہ حروف مقطعات وہ استعمال ہوئے ہیں ان کے معنی کیا ہیں یہ ایک راز ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اس زمانے میں جب قرآن مجید نازل ہوا ہے کسی نے سوال بھی نہیں کیا پوچھا بھی نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایسی روایت حدیث نہیں ملتی کہ یا رسول اللہ اس کا مطلب کیا ہے گویا کہ کچھ لوگ کو یہ الفاظ مانوس تھے اس زمانے میں نہیں کسی مشرق نے بھی سوال نہیں کیا الف لام میم کا کیا مطلب ہے یاسین کا کیا مطلب ہے طہٰ کا کیا مطلب ہے تو یہ ایک راز ہے گویا کہ جیسے بزرگ سمجھایا کرتے تھے جس طرح کوڈ ہوتے ہیں کوئی آپ نے میسج بھیجا اور اس میسج کو ڈیکوڈ کرنے کے لیے پہلے جو ہے وہ ایک رکھا اتھینٹیسٹی کے لیے ایک چیز جو ہے وہ کوئی کوڈ لکھ دیا گیا جسے معلوم ہوا کہ واقعی یہ اس شخص کی طرف سے آیا ہے جس شخص نے یہ واقعی بھیجنا تھا تو گویا کہ اتھینٹیسٹی ہو گئی کہ واقعی یہ وہاں سے آیا ہے واللہ عالم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کچھ اپنی طرف سے کچھ مطالب بیان کرنے کی کوشش کی تھی لیکن اسے بھی کوئی امت میں پذیرائی نہیں ملی جیسے الف لام میم اللہ اعلم ان اللہ اعلم انہوں نے بیان کہ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے ان اللہ اعلم انا کا پہلا حرف لے لیا الف اللہ کا درمیانی لفظ لے لیا لام
اور عالم و میم کا آخری لفظ لے لیا, عالم و کا آخری لفظ لے لیا, حرف لے لیا, وہ ہے میم. گویا کہ الف لام میم ان اللہ عالم, میں ہی اللہ ہوں جو کہ سب کچھ علم, سب علم جاننے والا ہوں. اور پھر اللہ کی طرف سے بات شروع ہو گئی. لیکن یہ بھی ان کا اپنا قول ہے, اس کے لیے کوئی ان کی طرف سے بھی کوئی دلیل ایسے نہیں آئی کہ یہ کہاں سے آیا. تو الف لام میم یہ حروف مقطعات آ گئے. ذالک الکتاب, یہ ہے وہ کتاب یا یہ ہے وہ رہنمائی جو اے بندے تو نے مانگی تھی. اہدنا صراط المستقیم, بات یہاں سے شروع ہو گئی. لا ریب, جس میں کوئی شک نہیں. فیہ ہدل للمتقین, اس میں ہے ہدایت متقین کے لیے. ابتدائی حصہ ہے, تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو برداشت کرنی پڑے گی. متقین, بہت سے لوگوں نے اعتراض کیا, صاحب یہ کیسی کتاب ہے جو متقیوں کو ہدایت دے رہی ہے. متقی تو وہی ہوتا ہے جو پہلے سے ہدایت یافتہ. یہ ہندوؤں کا ایک بہت بڑا وہ سوامی تھا, سوامی دیانند سرسوتی, اس نے کتاب لکھی تھی باقاعدہ قرآن مجید پر اعتراضات کر کے. معاذ اللہ سما معاذ اللہ. تو پہلا اعتراض اس نے کیا, یہ کیسی کتاب جو متقیوں کو ہدایت دے رہی ہے, اس لیے کہ وہ متقی کا مطلب نہیں جانتا. عام طور پہ ترجمہ ہوتا ہے ڈر, اللہ سے ڈرنے والے. اور یہ بڑی اہم نقطہ ہے, جو اللہ سے ڈرے گا وہی چاہے گا نا کہ میں اللہ سے گرفت سے بچ جاؤں. وقا یقی عربی زبان میں آتا ہے بچنے کے لیے, اسی سے تقوی بنا ہے اپنے آپ کو بچانا. قو انفسکم واہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے. قو یہ اسی لفظ ہے. ہم اردو میں اگر اس کا ترجمہ کریں, اور بہت سے قرآن مجید میں ملے گا, پرہیزگار. پرہیز کیا ہوتا ہے؟ اس شے سے بچنا جو مضر ہو, جو انسان کی صحت پہ اثر ڈالتی ہو, اسی کا کہتے ہیں پرہیز. تو انسان کی ایک روحانی مانوی زندگی بھی تو ہے نا, اسے بھی نقصان پہنچانے والے بہت سے معاملات ہیں. اگر ہم اللہ کی رضا کے خلاف زندگی گزاریں گے تو یقیناً وہ ہمارے لیے مضر ہوگی. تو اسے پرہیز کریں گے, پرہیز کریں گے تو بچ سکیں گے. اور پرہیز تبھی کر سکیں گے جب ہمیں معلوم ہوگا, جب تک ڈاکٹر بتائے گا نہیں کہ بھائی تم نے ان چیزوں سے بچنا ہے, یہ بادی ہے, یہ مضر ہے, یہ خراب ہے, یہ کھٹا ہے, یہ میٹھا ہے, تو تبھی تو بچ سکیں گے نا. اگر مجھے نالج ہی نہ ہو, شوگر کا مریض ہوں اور میں چینی کھائے جا رہا ہوں, ڈاکٹر بتائے گا خبردار اسے ہاتھ نہیں لگانا, پھر میں اسے کبھی نہیں ہاتھ لگاؤں گا کہ یہ تو میرے لیے موت کا پیغام ہے اگر میں کھاؤں گا تو. تو گویا اس کے حقیقی معنی یہ ہوں گے کہ انسان کے اندر طلب ہدایت جو ہے وہ پیدا ہو جائے, تاکہ وہ بچ سکے اللہ کی معصیت اختیار کرنے سے. اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر حساب دینے میں اسے آسانی ہو جائے, وہ اللہ کے مواخذے سے بچ جائے, جہنم کی آگ سے بچ جائے. تو جب تک اس کے اندر طلب نہیں پیدا ہوگی اس بات کی, احساس نہیں پیدا ہوگا, کیسے کرے گا؟ لہذا قرآن مجید پوٹینشلی ہدایت ہے پوری نوع انسانی کے لیے, ہدل للناس, تمام انسانوں کے لیے ہدایت. لیکن اسے رہنمائی حقیقی معنوں میں قوم حاصل کرے گا جس کے اندر طلب ہدایت ہے, جو یہ چاہتا ہے کہ میں اس رستے پر چلوں, اس کے لیے رہنمائی بنے گا. اور جو ٹیڑھ نکالنے کی کوشش کرے گا, تو ابھی آگے الفاظ آنے والے ہیں, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, بہت سے لوگ اسی سے گمراہ بھی ہو جائیں گے, جیسے کہ سوامی دیانند کی میں نے آپ کو مثال دے دی. اسے نظر ہی نہیں آیا کہ یہاں مطلب حقیقی طور پر ہے کیا, لہٰذا وہ کہہ رہا متقیوں کو ہدایت کیسے دی جا سکتی. انسان تو آخری لمحے تک ہدایت کا محتاج. ہدل للمتقین, یہ رہنمائی ہے, ہدایت ہے ہر اس شخص کے لیے جس کے اندر ہدایت حاصل کرنے کی طلب ہے, جو اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے. وہ کون ہیں, ان کی خصوصیات کیا ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. اصل حقائق وہ ہیں جو انسان کی نگاہ سے اوجھل ہیں. اس کی آج کل تو مثال بالکل واضح ہے, بہت سی حقیقتیں. اب دیکھیے, ابھی میرے ٹیلی فون کی گھنٹی بج جائے تو مجھے پتہ چلے گا کہ درمیان میں کوئی الیکٹرو میگنیٹک رابطہ ہے جو مجھے کہیں کسی سے منسلک کر رہا ہے. نظر تو نہیں آ رہا نا, پریکٹیکلی اپنے دیکھ لیا تو کوئی انکار کر سکتا ہے کہ وہ ویوز یہاں فضا میں موجود نہیں؟ کوئی احمق ہی ہوگا نا جو اس کا انکار کرے. ایسے بہت سے حقائق, اور اس سے بڑھ کے حقیقت یہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. ذالک بان اللہ هو الحق, وہ ہے حق. آخرت ہے, فرشتے ہیں, آخرت کا تصور, یہ ساری چیزیں غیب میں. تو سب سے پہلے اس پر ایمان لانا,
اور سب سے اہم بات جو ہے الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون اور اللہ کے دیے میں سے خرچ کرتے ہیں، جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، رزق سے مراد صرف کھانے پینے کی چیز نہیں ہوتی، اگر کسی انسان کے پاس اللہ نے کچھ صلاحیت عطا کی ہے وہ بھی رزق ہے، اللہ تعالیٰ علم عطا کیا ہے وہ بھی رزق ہے، اگر وہ اس میں سے بانٹ رہا ہے تو وہ بھی ومما رزقناہم ینفقون کا مصداق ہے، اللہ مالی وسائل دیے ہیں وہ بھی اپنائے نو پر لوگوں کی بھلائی میں، خیر میں، پھر خصوصی طور پر اللہ کے دین کے قیام کے لیے وہ خرچ کر رہا ہے، تو یہ بھی ومما رزقناہم ینفقون ہے، یہ ساری مدات اس میں شامل کیجیے، تفصیل انشاءاللہ آگے بڑھتے جائیں گے، بہت آگے آئے گی۔ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اور وہ لوگ جو کہ ایمان رکھتے ہیں جو کہ نازل ہو رہا ہے آپ پر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اس قرآن کو اللہ کا کلام سمجھتے ہیں جو کہ آپ پر نازل کیا جا رہا ہے، اور ان کتابوں پر بھی جو آپ سے پہلے نازل ہوئی ہیں، تورات بھی، انجیل بھی، زبور بھی، صحف ابراہیم بھی، ان کا تذکرہ تو خود قرآن مجید میں ہے، اگرچہ ہم نے عمل ہمارے لیے حجت جو ہے وہ قرآن مجید ہے، لیکن یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ کتابیں بالکل ہی خیر سے خالی ہیں، اگرچہ اپنی اصل حالت میں موجود نہیں، تراجم ہیں جو رہ گئے ہیں، ان کی اصل زبان تھی یہ بھی نہیں دنیا کو معلوم، جو خود ان ماننے والے ان کتابوں کے انہیں بھی یقینی طور پر نہیں معلوم کہ یہ کون سی زبان میں نازل ہوئی تھی، صرف تراجم ہے، لیکن بہت سی باتیں، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے کہ شادی شدہ زانی کی سزا رجم تورات سے اخذ کر کے اسے اختیار کیا، تو وہ بھی کتابیں جو ہم یہ کلی طور پر نہیں کہیں گے، ہاں ہمارے لیے حجت جو ہے وہ قرآن مجید، ہم نے اپنے لیے رہنمائی حاصل کرنی ہے قرآن مجید سے، وبالآخرت ہم یوقنون، آخرت پر تو پکا یقین رکھتے ہیں، یہ آخرت پر یقین کیا ہے، انسان کو یہ احساس اس کے اندر پیدا ہو جائے کہ میں اس دنیا میں غیر ذمہ دار پیدا نہیں کیا گیا، مجھ پر کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، کچھ حقوق و فرائض آتے ہیں، اور ان اعمال کے بارے میں، ان ذمہ داریوں کے بارے میں میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دے بھی ہوں، سب سے پہلے یہ احساس انسان کے اندر اجاگر ہو، دوسرا یہ کہ وہ اس بات پر یقین رکھے اور اسے سمجھے، اپنے اندر پکا اس کا یقین پیدا کرے کہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، میں نے بھی یہاں سے جانا ہے، اس کا تو منکر شاید ہی کوئی ہو، لیکن ایک وقت آئے گا اس پورے نظام کی بساط جو ہے وہ لپیٹ دی جائے گی، اور تیسرا اسے یہ یقین ہونا چاہیے کہ پھر اس کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نئے نظام کے تحت اس دنیا کو پھر دوبارہ پیدا فرمائیں گے، وہ یہ عالم نہیں ہوگا، اس وقت جو قوانین، طبعی قوانین یا فزیکل لاز ہوں گے کچھ اور ہوں گے، اور پھر میں نے اپنا پورا جو یہاں زندگی میں گزارا ہے وہ تمام کا تمام اعمال نامہ لے کے اللہ کی بارگاہ میں فیصلہ ہونا ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں یا جنت ہے یا دوزخ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوبصورت خطبہ تھا جس میں الفاظ فرمائے تھے کہ واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم ایک دن مر جاؤ گے جیسے کہ موت آتی ہے، جیسے کہ تم روزانہ رات کو سو جاتے ہو، روزانہ سوتا ہے انسان کی وہی کیفیت ہوتی ہے جیسے مردہ پڑا ہے، واللہ لتموتن کما تنامون، جیسے روزانہ سوتے ہو ایک دن ابدی نیند سو جاؤ گے، ثم لتبعثن کما تستيقظون، اور پھر تم اٹھائے جاؤ گے جیسے روزانہ صبح کو تمہیں اٹھا دیا جاتا ہے، اسی کیفیت میں ایسے ہی محسوس ہوگا، انسان قبر سے اٹھے گا پوچھے گا ہیں کس نے جگہ دیا یہاں سے، ثم لتحاسبن، پھر تمہیں حساب کتاب بھی دینا ہوگا، بما تعملون، جو کچھ تم عمل کر کے گئے ہوگے، ثم لتجزون، پھر تمہیں اس کا اجر لوٹایا جائے گا، بالاحسان احسانم و بالسوء سوء، وہ ہوگا نیکی کے بدلے میں اچھا اور برائی کے بدلے میں برا، یہ تمہیں بھگتنا پڑے گا، وہ کیا ہوگا، فَإِنَّهُ لَجَنَّتٌ عَبَادًا اَوْ نَارٌ عَبَادًا، یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہوگی یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ ہوگی، انسان کے اندر اگر یہ احساس اجاگر ہو جائے کہ میں جواب دہ ہوں، اکاؤنٹیبلٹی حقیقی اور قانون کے نفاذ کا یقین، اس کا 90% عمل سیدھا ہو جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کبھی موٹر سائیکل پہ پابندی لگ جاتی ہے نا، دو سواریاں نہ بیٹھو، مجبوری ہے انسان کی، دوست اب آپ بیٹھ کے تو جاتے ہیں، لیکن وہ چوک سے پہلے دور سے دیکھتے ہیں سپاہی تو نہیں کھڑا،
अगर कोई ट्रैफिक वाला खड़ा है तो वो कहता है तू उतर जा, आगे जाके बैठ जाना। इसलिए उसे यकीन है कि कानून का मुहाफिज सामने मौजूद है, मेरा चालान हो जाएगा, जुर्माना भरना पड़ेगा। अगर ये यकीन हो कि फरिश्ते मौजूद हैं, लिखाई हो रही है, अमालनामा बन रहा है और अल्लाह की बारगाह में खड़े होना है, मुझे बताइए कोई इंतहाई जालिम शख्स होगा जो गुनाह की तरफ कदम उठाएगा। प्रैक्टिकली समझ लीजिए कि इंसान के किरदार पर सबसे ज्यादा असरअंदाज होने वाला वो ईमान बिलाखरत है। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये हैं वो बंदे जो वाकईतन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हिदायत पर भी हैं और यही हैं जो फलाह पाने वाले हैं। ये लुबे लुबाब, ये चार रकू, ये जान लीजिए सूरह बकरा की एक तकसीम अपने जहन में ज़रा ले आइए। सूरह बकरा जो है ये तकरीबन 286 आयात पर मुश्तमिल है, 40 रकू हैं, 18 रकू एक तरफ, 22 रकू एक तरफ। पहले 18 रकू की भी तकसीम जो है वो रकू वाइज बड़ी आसानी से हो जाती है। पहले 4 रकू तमहीदी नौयत के, फिर 10 रकू उसमें से 1 और 9, ये 10 का मजमू है। ये एक रकू जो है यूं समझ लीजिए कि ब्रैकेट के अंदर जैसे कोई रकम है और एक रकू बाहर रख दिया गया, वो सबसे ज़रब खाएगा। उसमें बनी इसराइल को दावत दी गई है। फिर 9 रकू तसलसल के साथ बनी इसराइल में जो कबाहतें पैदा हुई, जो उन्होंने जराइम सरजद हुए उनसे, उन सब की तफसील है। गोया के करारदाद फ़र्द जुर्म बनी इसराइल की अल्लाह तबारक व तआला ने उन 9 रुकों में सामने रख दी। ये 10 रुकू तसलसल के साथ खिताब है बनी इसराइल से। फिर 2 रुकू जो हैं जिस पर सिपारे का इख्तिताम होगा, रुकू नंबर 15 और 16, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तस्करा, जो जद्द अमजद हैं बनी इसराइल के भी और बनी इस्माइल के भी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हीं की औलाद में से। लिहाजा काबातुल्लाह की तामीर, उनके मामलात, उनकी सूरत हाल वो सारी की सारी बताई गई। और फिर 2 रुकू जो हैं यानी 17वां और 18वां जो इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे, उसमें तहवील क़िबला, नई उम्मत की इंस्टॉलेशन, इनकी ताजपोशी, उस उम्मत की माजूली और उसकी सारी कैफियत को 2 रुकू में बयान करने के बाद, उसके बाद 22 रुकू जो हैं खिताब उम्मत मुस्लिमा से है कि अब तुम इस रूए ज़मीन पर दुनिया की हिदायत के लिए तुम्हारी जिम्मेदारी लगाई गई है, तुमने क्या करना है क्या नहीं करना है। अब बराह रास्त खिताब जो है मुसलमानों से, इसलिए डॉक्टर सार साहब रहमतुल्लाह अलैह इस सूरत के मुतल्लिक कहा करता था, ये करते थे, इसे उन्वान दिया करते थे सूरतुल उम्मतैन। ये 2 उम्मतों की सूरत है जिसमें पहले हिस्से में यहूद से खिताब है और दूसरे हिस्से में मुसलमानों से खिताब है। तो ये इसकी मज़ामीन की कुछ तकसीम जहन में रखिए। पहले 4 रकू जो हम ये पढ़ रहे हैं ये तमहीदी नौयत के हैं, और इसमें से भी 2 रकू जो हैं इसमें एक तहरीक की शक्ल है। समझ के इस्लाम जो है ये कोई ऐसे कोई मज़हब की कैफियत नहीं है, ये दीन है और एक तहरीक का नाम है। और जब इंसान किसी तहरीक से मुंसलिक होता है तो उसके साथ कुछ तकाज़े भी जो हैं वो लगे हुए होते हैं, उन तकाज़ों को पूरा करना इंतहाई ज़रूरी है। अगर मैं दावा करता हूँ कि मुस्लिम हूँ, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि ये कोई आसान काम नहीं है, उसके कुछ तकाजे हैं, ईमान के तकाजे हैं, उन ईमान के तकाजों को पूरा करना, इस एतबार से जान लीजिए कि एक कैफियत पहली वो बयान की गई जो अभी हमने अब तक पढ़ी है, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। फिर एक ग्रोह वो होता है तहरीक में जो चल तो पड़ता है तहरीक के साथ, लेकिन फिर वो उसके तकाजे सही मानों में पूरे नहीं कर सकता, उस पर पूरा नहीं उतरता अपनी बुजदिली की वजह से, कमज़ोरी ईमान की वजह से, और आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते बढ़ते, क्योंकि निफाक को एक मरस कुरान मजीद ने करार दिया, वो बढ़ते बढ़ते फिर इस कैफियत में पहुंच जाता है कि वो अपने ही साथियों के साथ एक दुश्मनी की कैफियत में मुबतला हो जाता है। इसका सही नक्शा सूरह निसा में आएगा। तो एक सूरत हाल तहरीक में, एक तरफ वो जो सच्चे दिल से पूरे यकीन के साथ तहरीक से मुंसलिक हों, और एक ग्रोह वो होता है जो कि बैन बैन है, कभी चल पड़े कभी ना चले, और वो 2 रुखा पंजे इस्तेमाल करते हैं, हर तरफ से अपना मुफाद देखते हैं। और तीसरा वो होते हैं जो कि पक्के इनकारी हो जाते हैं, कि खम ठोक के वो हक के बिल मुकाबिल आके खड़े हो जाते हैं कि हम नहीं मानते। उन्हें कहा गया कि ये काफिर हैं, और तीसरे ग्रोह को कहा यह मुनाफिक हैं, या इससे मुराद यहूद भी हो सकती है, जो हम कुछ मुफस्सरीन ने यहाँ मुराद जो है वो यहूद भी लिए।
تو پہلوں کا ذکر آ گیا ابتدائی پانچ آیات میں کہ ان لیے وہ لوگ ہیں جو کہ ہدایت پر بھی ہیں, یہی ہیں جو کہ فلاح پانے والے ہیں. دوسرا گروہ کون سا ہے؟ ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, جو انکاری ہو گئے, جنہوں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا, یعنی ایمان بالغیب, بالخصوص اللہ کی کتاب, پچھلی کتابیں, وہ تو کسی کو بھی نہیں. کافر جو تھے وہ تو کوئی شے بھی ماننے کے لیے تھے, سب سے زیادہ ان کا جو انکار تھا وہ تھا کہ کیا مرنے کے بعد اٹھا دیے جائیں گے. ہے ہاتھ نعمتوا, اے نبی آپ کی کیا کہہ رہے ہیں, بڑی عجیب سی بات ہے. وہ ہمارے آبا و اجداد جو صدیوں سے قبروں کے اندر مٹی میں خاک بن گئے وہ بھی اٹھا دیے جائیں گے, یہ ان کی عقل میں بات نہیں پڑ رہی تھی. ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, تو یہ وہ لوگ ہیں انہیں آپ خبردار کریں یا نہ کریں, ان کے سامنے دعوت رکھیں یا نہ رکھیں, یہ ایمان ہرگز نہیں لانے والے. ختم اللہ علی قلوبہم, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے, وعلی سمعہم, اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی ہے. یہ دل اور کانوں پر مہر لگانا گویا کہ اللہ نے بھی ان کی جو ہے وہ توفیق جو ہے وہ سلب کر لی. دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات کہوں اور آپ کی سمجھ میں آ جائے کہ بات تو یہ صاحب سچ کہہ رہے ہیں, مجھے اس پہ عمل کرنا چاہیے, کسی برائی سے روکنا وہ جھوٹ نہ بولو, اب کون کہے گا کہ یہ غلط بات ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جھوٹ میں تو میرا سارا مفاد ہے, اسی سے میری ساری زندگی کی گاڑی چل رہی ہے, اسے میں چھوڑ کیسے دوں. آج کل جیسے ہمارے یہاں بازار میں بہت سی چیزیں چلتی ہیں, تو اس کے ضمیر اور اس کے درمیان کشمکش شروع ہو جاتی ہے, لیکن پھر وہ ضمیر کو دباتا ہے, اس کی کوشش ہوتی ہے کسی نہ کسی طرح جو ہے میں اپنا دنیاوی مفاد حاصل کر لوں, چلو اگلی دفعہ نہیں بولیں گے جھوٹ, نہیں بولیں گے اس دفعہ تو مال اکٹھا کر, وہ اس پہ عمل کر لیتا ہے. دوسری دفعہ عمل کرنا اس کے لیے نسبتاً آسان ہو جائے گا پہلی کی نسبت, اس لیے کہ اب وہ ضمیر کا معاملہ جو اس طرح کھٹکا تھا اب وہ اس طرح کچوکے نہیں لگائے گا, اس لیے کہ جب ایک دفعہ انسان ایڈجسٹمنٹ کر لیتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ ڈاؤن, پھر اور ڈائن, سب مدد نہ ہو اسفل صافلین, یا پھر معاملہ آتا ہے کہ روز مرہ روٹین بن جاتا ہے. آج اپنے معاشرے کا ذرا جائزہ لیں, آج سے 50 سال پہلے کا پاکستان, جھوٹ بولنا, امانت میں خیانت کرنا, مجھے یاد ہے کیوں میں نے ابتدا میں بینک سروس بھی کی ہے, اگر کہیں کوئی 500 روپے کا فراڈ کر جاتا تھا تو کراچی سے لے کے پشاور تک ایک جو ہے وہ ہاہاکار مچ جاتی ہے, فلاں شخص نے 500 روپے کا بینک میں غلط طریقے سے فراڈ کر لیا. اور آج اربوں کھربوں کھا جاتے ہیں, ہم ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے سے اڑا دیتے ہیں, گویا کہ ہمارا یہ روز مرہ کا ایک روٹین بن گیا. اب وہ برائی جو ہے برائی نہیں لگتی, وہ ایسے لگتا ہے کہ یہ تو ہوتا ہی ہے. یہ ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, ان کے دل, ان کے کان, ان کی آنکھوں سب پہ جو ہے وشابہ پردے ڈال دیے گئے. ولہم عذاب عظیم, نتیجہ کیا ہوگا ان کے لیے؟ بہت بڑا عذاب. یہ ہے وہ کافر جو سمجھ کر بھی ماننے سے کلیئر کٹ انکار کرتے. اب ایک وہ ہیں درمیان والے, ومن الناس, لوگوں میں سے کچھ وہ بھی ہیں, من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر, جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت پر. یہاں دیکھیے ایمان بھی رسالت نہیں, منافقین کے لیے جو سب سے بھاری شے تھی وہ تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, اس کی تفصیل انشاءاللہ سورہ نساء میں آئے گی. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی معاشرے میں پیدا ہوئے, وہیں پلے بڑھے, وہیں جوان ہوئے, 40 سال کی عمر روز مرہ کے معاملات ان سے ڈیل کرتے ہوئے گزارے. اب دیکھیے ان کے لیے تو جو ہیں کسی کے چچا ہیں, کسی کے بھتیجے ہیں, آپ کی پھوپھیاں بھی ہیں, خالائیں بھی ہیں, والدین بھی تھے, دادا بھی تھے, بہت سی رشتہ داریاں, تعلقات چاروں طرف ہیں. اب یہ ایک معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں تو سب ایک ہی جیسے ہوتے ہیں نا. اب رشتے میں چچا تو بڑا ہے بھتیجے سے. اب اگر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کسی معاملے میں ایسے ڈیل کرنا چاہیں کہ میں چچا ہوں اور آپ تو بھتیجے ہیں, ذرا سوچیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور کہاں حضرت حمزہ. لہٰذا سورہ حجرات میں پھر وارننگ آئی ہے, وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, خبردار ہر وقت یہ مد نظر رہنا چاہیے تمہارے درمیان محمد ابن عبداللہ نہیں بلکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب کے کان کھولے گئے. دیکھ خاوند و بیوی کا کتنا قریبی رشتہ ہوتا ہے, بے تکلف رشتہ ہوتا ہے, لیکن وہاں بھی اللہ کے رسول, پہلے یہ خیال رکھو کہ اللہ کے رسول ہیں,
اس اعتبار سے ڈیل کرنا ہے. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ كِتَابُ اللَّهِ لِلْأَرْوَاحِ رُوحُ بِهِ تَحْيَا النُّفُوسُ وَتَسْتَرِيحُ كِتَابُ اللَّهِ